पीपल्स पार्टी के अंदर ये फैसला हो चुका है और इस्टेब्लिशमेंट भी इस पे ऑन बोर्ड है कि मुराद अली शाह जावे ही जावे। कई करप्शन के बड़े बड़े स्कैंडल उनके दौर में आए, कभी खरबों रुपए की करप्शन आती है, कभी जमीर अब्बासी आ जाता है, कभी सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आ जाती है, कभी शाहरा भुट्टो, कभी बीआरटी की करप्शन सामने आ जाती है। कई मिसालें आप लें और शर्जील मेमन आवे ही आवे। मोहसिन नकवी आ रहा है, शहबाज शरीफ को अब तब्दील करना चाहते हैं, फील्ड मार्शल अब टीम चेंज कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल पल्स विद रफीक भुट्टो के साथ सबा खान हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, सिंध की सियासत में इस वक्त एक अनार और दो बीमार वाला माहौल बन चुका है। वजीर आला हाउस कराची से लेकर इस्लामाबाद के ऐवानों तक कुर्सी की जंग अब खुलकर सामने आ रही है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का सियासी मुस्तकबिल क्या है? क्या शर्जील इनाम मेमन की बढ़ती हुई उड़ान मुराद अली शाह के पर काटने वाली है? बजट के इस मौसम में जहां अवाम का कचूमर निकल रहा है, वहीं क्या सिंध और वफाक में भी कोई बड़ा सियासी जलजला आने वाला है? क्या मुराद अली शाह और मियां शहबाज शरीफ का आखिरी बजट साबित होगा? इन तमाम पर्दा नशीन राजों से पर्दा उठाने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सिंध के सियासत की नब्ज शनास सीनियर सहाफ़ी और डायरेक्टर पॉलिटिकल अफेयर रफीक भुट्टो साहब। जी रफीक भुट्टो साहब, ये बताइएगा कि शर्जील मेमन और वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के दरमियान ये जो सर्द जंग चल रही है, ये सिंध की तरक्की के लिए है या इस शाही कुर्सी पर कब्जे की खानदानी लड़ाई है? देखें जी, ये एक पुराना मौजू है जिसको आज दोबारा आपने छेड़ने की कोशिश की है। बात यह है कि पीपल्स पार्टी के अंदर ये फैसला हो चुका है और इस्टेब्लिशमेंट भी इस पे ऑन बोर्ड है कि मुराद अली शाह जावे ही जावे, शर्जील मेमन आवे ही आवे। अब असल बात जो है, जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी अब मुफाहमत की सियासत से दूर होते हुए नज़र आ रही है और एक मरतबा फिर मज़ाहमत और जदोजहद की सियासत को अपना रही है। उसके लिए एक तो आने वाले आम इंतखाबात, जो कि पीपल्स पार्टी चाहती है कि मुफाहमत को छोड़ के, इस्टेब्लिशमेंट की बेसाखियों को छोड़ के अपने पाँव पे और अपने नैरेटिव पे इलेक्शन जीते, जिसके चांसेस बढ़ते जा रहे हैं। दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि अब पॉलिटिकल डायनामिक्स के तहत पॉलिटिकल लीडरशिप आगे आए और पॉलिटिकल मैनेजमेंट जो है उसको डिस्करेज किया जाए। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो कौमी असम्बली में इसकी आवाज़ भी आई। बिलावल भुट्टो जरदारी ने पहले कौमी असम्बली के इजलास, बजट इजलास के बायकाट का ऐलान किया, फिर मुफाहमत के बादशाह इसहाक डार, आज़म नज़ीर तारड़, जो दोनों अहम काबीना का हिस्सा हैं, वो आए, उन्होंने मनाने की कोशिश की, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने रिफ्यूज़ कर दिया। और यहाँ तक बात नौबत आई कि चले हम मजबूरी तौर पे बायकाट नहीं कर रहे, लेकिन हमारे कुछ लोग बजट प्रोसेस का हिस्सा बनेंगे और कुछ लोग शिरकत करेंगे। लेकिन फिर मुफाहमत के बादशाह एक अहम और बड़े पैगाम के साथ वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब आए और उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी को मनवा लिया। अब बिलावल भुट्टो जरदारी इस मुफाहमत के तहत मुफाहमती मूड में बजट इजलास को तो पास करवा लेंगे, बजट इजलास में शिरकत तो करेंगे और आने नए मालियाती साल की बजट भी पास हो जाएगी, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी अब मुफाहमत वाले मूड में कतई नहीं है। ये आर्जी उनका मूड था, जो कि बड़ी ताकत के मैसेज के साथ उन्होंने बात मान ली और उनके पैगाम को ऑनर किया। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी इस वक्त उसकी गिलगित में तकरीरें या पार्टी के अंदर जो इन साइड मुझे पता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी अब मुफाहमत के मूड में नहीं है। अब पीपल्स पार्टी मुफाहमत की सियासत नहीं करेगी और अपने नए सियासी इत्तेहादी बना रहे हैं जो कि मुफाहमत नहीं चाहते और मज़ाहमत की उन्होंने सियासत की है
مزاحمت کی سیاست میں انہوں نے قربانیاں بھی دی ہیں، کبھی آف پالیٹکس بھی ہوئے، اسکرین سے بھی دور ہوئے، لیکن ان سے ان کے رابطے شروع ہو گئے ہیں، اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی پیپلز پارٹی کی مفاہمت کے خاتمے کے لیے مزاحمت اور جدوجہد کی سیاست پر بات چیت ہو رہی ہے، اور اس کے سلسلے میں یہ جو آپ نے تبدیلی کی بات کی سندھ کے وزرائے اعلیٰ والی، یہ بھی اس کا ایک حصہ ہے، کیونکہ مراد علی شاہ کے مقابلے میں شرجیل میمن زیادہ پولیٹیکل، زیادہ سیاسی ذہن رکھتے ہیں۔ مراد علی شاہ کو وزیر اعلیٰ بنانے میں سب سے بڑا کردار شرجیل کا تھا، لیکن مراد علی شاہ دوستوں کو ساتھ لے کر اور اپنے آپ کو ایک سیاسی آدمی کے طور پہ منانے میں ناکام ہو گئے۔ وہ صرف 7 کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، اور باقی سندھ کو اس نے کچھ نہیں سمجھا، اور نوکریاں ہوں، پبلک سروس کمیشن ہو، اس کو صرف باجاری اور راہ پٹرو اور نظر آتے ہیں، باقی سندھ کی عوام اس کو نظر نہیں آتی۔ یہی جو باتیں تھیں اس نے ان کو غیر مقبول کیا، اور آج وہ ان کے خاتمے کا وقت بہت نزدیک ہے۔ بھٹو صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ بجٹ کے بعد وفاق اور سندھ میں جس بڑی تبدیلی کی افواہیں ہیں، کیا مراد علی شاہ اور شہباز شریف واقعی اپنا بوریا بستر گول کر کے ہوم ورک مکمل کر چکے ہیں؟ دیکھیں، مراد علی شاہ اپنی مقبولیت کھو چکے ہیں۔ وہ صوبے کے 2 مرتبہ وزیر اعلیٰ رہے، لیکن عوامی سیاست، عوام دوستی ان میں نہیں رہی۔ کئی کرپشن کے بڑے بڑے اسکینڈل ان کے دور میں آئے، بیڈ گورننس کی کئی مثالیں جو ہیں بھری ہوئی ہیں۔ کبھی کھربوں روپے کی کرپشن آتی ہے، کبھی ضمیر عباسی آ جاتا ہے، کبھی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی آ جاتی ہے، کبھی شاہراہ بھٹو کی کرپشن آ جاتی ہے، کبھی BRT کی کرپشن سامنے آ جاتی ہے، کبھی کئی مثالیں آپ لیں، کبھی پبلک سروس کمیشن میں نااہلی، بیڈ گورنرز، اقربا پروری کی مثالیں آتی ہیں۔ یہی مثالیں ہیں جو ان کے اکاؤنٹ میں ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی مقبولیت کھو بیٹھے ہیں، اور اب وقت آ گیا ہے کہ مراد علی شاہ جاوے ہی جاوے اور شرجیل میمن آوے ہی آوے۔ ٹی وی پہ، میڈیا پہ یہ بات اب عام ہے کہ فیلڈ مارشل اب ٹیم چینج کر رہے ہیں۔ محسن نقوی جو کہ وزیر داخلہ ہیں اور ان کے ذاتی دوست اور ان کے کچن کیبنٹ کے اہم ایڈوائزر سمجھے جاتے ہیں، ایران ہو، امریکہ ہو، فیلڈ مارشل کے انتہائی خفیہ پیغامات وہی لے کر جاتے ہیں۔ تو اس سے ثابت ہوا ہے کہ محسن نقوی آ رہا ہے، اور کئی میڈیا پہ اس بات کی بات شروع ہو چکی ہے، کیونکہ شہباز شریف کو اب تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اور ان کی تبدیلی کا وقت بھی آنے والا ہے۔ ابھی صرف اس پہ ڈائلاگ ہو رہا ہے، باتیں ہو رہی ہیں، لیکن شہباز شریف کو تبدیل کرنے کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ فیصلہ ہوگا تو اعلان ہوگا تو آپ کو اور ہمیں سب کو پتہ چل جائے گا، لیکن ابھی وہ باتیں ایک ڈرائنگ روم کی حد تک ہے۔ ایک سوچ ضرور ہے کہ قیادت کو تبدیل کیا جائے اور نئے چہرے متعارف کیے جائیں تاکہ ڈیلیورنس ہو۔ اچھا بھٹو صاحب، اگر مراد علی شاہ کا سیاسی مستقبل خطرے میں ہے تو بلاول بھٹو کے دل کا اصل شہزادہ کون ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ سے مراد علی شاہ یا شرجیل میمن؟ دیکھیں، پولیٹیکل لیڈرز کی اپنی ترجیحات ہوتی ہیں، کیونکہ یہ بیسک ریکوائرمنٹس ہے پولیٹیکل ڈائنامکس کی، کہ لیڈرشپ کے آگے چہرے اتنی اہمیت نہیں رکھتے، سوچ اور ڈیلیورنس اہمیت رکھتی ہے کہ کون زیادہ ڈیلیور کر رہا ہے۔ مستقل وفاداری سیاست میں بے وقوفی سمجھی جاتی ہے، کوئی کسی کا مستقل دوست نہیں ہوتا۔ ترجیحات پہ ہے، سوچ پہ ہے، ٹائمنگ پہ ہے۔ اب ٹائم مراد علی شاہ کو بدلنے کا آ گیا ہے، اور جس کی وجہ سے شرجیل کے لیے مواقع پیدا ہو رہے ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ رفیق بھٹو صاحب آپ کا۔ تو
تو ناظرین، رفیق بھٹو صاحب کی سنسنی خیز انکشافات نے یہ تو صاف کر دیا ہے سندھ کی سیاست میں سب اچھا کا راگ الاپنے والوں کے اپنے گھر میں آگ لگی ہوئی ہے۔ بجٹ تو غریب عوام کا خون نچوڑنے کے لیے آ گیا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بجٹ ان حکمرانوں کو گھر بھیجتا ہے یا ان کی کرسیاں بچاتا ہے۔ اقتدار کی اس شطرنج پر اگلی چال کون چلے گا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں آپ سے اگلے پروگرام میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔